میں زندگی. میری سہیلی کا شوہر جو ہے اس کو مارتا ہے بیوی کو اور کہتا ہے کہ جس جس جگہ پر میں تمہیں مارتا ہوں نا یہ جگہ جہنم پر حرام ہو جائے. تو شوہر کو بھی تو جہنم میں نہیں جانا چاہیے, بیوی بھی ایک دن ڈنڈا لے کے کھڑی ہو جائے گی جی میں بھی آپ کو جہنم سے بچاتی ہوں. اگر مارنے سے آدمی جہنم سے بچ سکتا ہے تو پھر بیوی آرام سے کوئی ایک اچھا ڈنڈا تلاش کر کے رکھ لے, ایسے جرت نہ ہو جب سو رہا ہو تو ٹھوکے دو چار. وہ کہی کیا ہو گیا تمہیں جہنم سے بچا رہی ہوں. بس ایسے لوگوں نے گھر رکھے, اب کیا کرے آدمی. ابھی مجھے ہمارے ساتھی طارق بتا رہے تھے کہ کسی نے میرے نام سے میڈیا میں یہ کلپ دیا ہے کہ نعوذ باللہ میں نے مولانا طارق جمیل صاحب کو جھوٹا اور بےمان اور پتہ نہیں کیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. میں تو ان کے بارے میں کوئی بات آتی ہے تو الٹا تعویل کرتا ہوں تاکہ ان کی شان میں کمی نہ ہو. اتنا بڑا جھوٹ یعنی جو لفظ میں نے کہا بھی نہیں ہے. لعنت اللہ علی الکاذبین. میری طرف سے اس کو یہ ہدیہ. میری بیٹی ہے 9 سال کی ہے, ذہین بھی ہے لیکن قرآن پڑھنے میں سستی کرتی, کوئی بات نہیں اس کے لیے دعا کیا کریں. اور دوسرا اس کا نفسیاتی تجزیہ کرائیں. ہو سکتا ہے وہ قرآن یاد کرنا نہ چاہتی ہو, ماں باپ ڈنڈے سے یاد کرنا چاہیں. اس کا نفسیاتی تجزیہ کسی عالمہ سے کسی قاریہ سے جو بچوں کو پڑھاتی ہے نا ان کا تجربہ ہوتا ہے کہ اس کی وجہ کیا ہے, وہ اس کو بیٹھ کے پوچھیں اس سے, اس کے مطابق چلیں پھر تکلیف نہیں ہوگی. اگر آدمی غسل جنابت میں ہے یعنی اس نے غسل نہیں کیا موت آ گئی, کوئی بات نہیں موت کا تعلق تو ایمان سے ہے. حضرت حمزلہ کو غسل جنابت کی ضرورت تھی موت آ گئی, ان کی بیوی نے آ کے عرض بھی کیا حضور سے کہ یا رسول اللہ میرے خاوند کو غسل کی ضرورت ہے. خاوند عجیب بندی ہو, میں نے دیکھا ہے اللہ کے فرشتے جنت سے آ کے میرے حمزلہ کو غسل دے رہے ہیں. بالکل رحمت کے فرشتے بھی ہوں گے, سب کچھ ہوگا, غسل ہو جاتے ہیں, سب انتظام ہو جاتے ہیں. بیٹی کی عمر 39 سال ہو گئی ہے, شادی نہیں ہو رہی, 3 دفعہ سورۃ الرحمن پڑھ کے روزانہ اللہ سے دعا کرے انشاءاللہ ہو جائے گی. تو صحیح ہے کہ تم بھی کوئی آئیڈیل وغیرہ تلاش نہ کرو, کسی غریب لڑکی سے شادی کر دو بس بات ختم. آئیڈیل ڈھونڈتے رہو گے تو انشاءاللہ بوڑھا ہو جائے. 39 کا تو ہو گیا, ابا کی بچہ کتنا ہے. میت کے تابوت کو کلمے والا کپڑا اڑھاتے ہیں, یہ بدعت ہے. اسی طرح حکومت کا پرچم لپیٹ, یہ ایک رواج ہے, اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں. ٹی شرٹ پر آج کل جو کارٹون بنے ہوئے ہیں, اگر کارٹون کسی زندہ حیوان کا ہے تو پھر نمازی ہوتی ہے, یا عورت کا ہے یا مرد کا ہے یا گھوڑے کا ہے یا کتے کا ہے, پھر نہیں ہوتی.